बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मसलक और सियासी वाबस्तगी से हटकर मुख्तलिफ जमातों की तरफ से, मजहबी जमातों की तरफ से इस वक्त एहतजाज हो रहा है। डी चौक तक लोग पहुंच गए, पार्लियामेंट हाउस का घेराव करने जा रहे थे, सुप्रीम कोर्ट का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन इनके कायदीन ने इनको वापस बुलाया, वरना रेड जोन में दाखिल हो गए। गेट जो है वो खोल दे इन्होंने खुद ही। पुलिस की शेलिंग भी हुई, लेकिन ये शेलिंग से ज़्यादा कायदीन के वापस बुलाने पर आए हैं। और वाज़े तौर पर कह दिया गया है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के इस्तीफे तक ये लोग यहाँ से नहीं हटेंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा है मुबारक सानी केस, उसको फौरी तौर पर उस केस को, उस फैसले को मनसूख किया जाए, पूरे के पूरे फैसले को। और आप ये देखें कि शायद ये पहली दफ़ा हमें इस तरह की सूरत हाल नज़र आ रही है कि चाहे नून लीग है, हुकूमती जमातें हों या अपोजिशन जमात तहरीक इंसाफ हो, इस मामले पर एक हैं। हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में हनीफ अब्बासी थे और बैरिस्टर गौहर, दोनों ने कहा है कि इसको मनसूख करना होगा, इस फैसले को। काजी फाइसा साहब को इस फैसले से पीछे हटना होगा। मैंने पहले ही अर्ज कर दिया था पिछली वीडियो में कि यह मुमकिन ही नहीं है, ये जो फैसला आया है इस पर अमल दरामद नहीं हो सकता, ये फैसला काबिल अमल नहीं है। ये हमारे आइन के तहत ये नहीं हो सकता कि चार दीवारी के अंदर भी किसी को इस तरह से किसी तबलीग की या कुरान पाक की तहरीफ की या इस्लाम का नाम लेकर आप देखें कि कोई शख्स अपने मजहब के हवाले से बात कर दे, नहीं इस्लाम नहीं कहे, ये इस्लाम है मगर वो इस्लाम नहीं है। बाकी मज़ाहिब की बात और है, गैर मुस्लिम जो खुद को गैर मुस्लिम कहते हैं उनके लिए आज़ादी और तरह से है, लेकिन जो खुद को कहे कि मुसलमान हूँ और मुसलमानों को, हम मुसलमानों से कहे कि नहीं ये मुसलमान नहीं है, मुसलमान की डेफिनेशन ही बदल दे, कुरान की तहरीफ कर दे, और फिर ये कि जी वो चार दीवारी के अंदर वो जो मर्जी करता रहे, नहीं तबलीग करता रहे, लोगों को बुलाकर कायल करता रहे, ये कैसे किया जा सकता है? ये मुमकिन नहीं है। और इसीलिए अब ये एहतजाज हो रहा है और इसमें JUI के लोग भी बताए जा रहे हैं, जमात इस्लामी के भी हैं, तहरीक लब्बैक के भी हैं, सब लोग इसके अंदर मौजूद हैं। और ये एक प्लेटफॉर्म है ख़त्म नबूवत का, मजलिस ख़त्म नबूवत, तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत। इंटरनेशनली इस चीज़ को देखा जा रहा है। तो इससे मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं, ये हो ही नहीं सकता, कोई भी हो, ये फैसला ऐसा नहीं है कि जिस पर आप कहेंगे कि अच्छा ये तो हो गया है और अब इस पर ही अमल दरामद होगा, अब इस चीज़ की इजाज़त दी जा सकती है, ये मुमकिन नहीं है। अब आप ये सुनिए कि ये बात जो मैंने आपसे अर्ज की ना कि ये पॉलिटिकल डिवाइड या मसलक के से हटकर ये चीज़ है, इसमें अब आप ये देखें हनीफ अब्बासी ने क्या कहा है। ये हनीफ अब्बासी नून लीग के रुकन हैं। ये कहते हैं कि मुबारक सानी केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पैराग्राफ 42 में, पैराग्राफ 42 में चार दीवारी के अंदर कुरान पाक में तहरीफ की इजाजत दे दी गई है, जो ताज़ीरात पाकिस्तान की दफा 298 जीम की खिलाफ वर्जी है। यह फैसला हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने मुतफ़िक़ा तौर पर मुस्तरद कर दिया है। और बैरिस्टर गौहर ने कहा है, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का कहना है कि हुकूमत और अपोजिशन का इत्तेफाक है कि सुप्रीम कोर्ट मुबारक सानी केस में अपने फैसले का सिर्फ एक पैराग्राफ तब्दील नहीं करेगी, बल्कि सुप्रीम कोर्ट को अपना पूरा फैसला मनसूख करना होगा, क्योंकि इस फैसले में मुल्क की कवानीन का ख्याल ही नहीं रखा गया। ये देख लिया आपने, मैंने दोनों के बयानात मुकम्मल आपके सामने रखती हैं। अब मार्च की सूरत हाल देख लीजिए। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मार्च की सुप्रीम कोर्ट जाने की कोशिश, मुजाहिरीन पर डी चौक में पुलिस की तरफ से आंसू गैस की शेलिंग, चंद दर्जन मुजाहिरीन ने डी चौक में जाकर वहां पर एहतजाज किया, जिसके बाद शेलिंग और कायदीन के ऐलानात के बाद मुजाहिरीन वापस आ गए। ये कुछ लोग गए थे और कायदीन वापस ना बुलाते, सारे चले जाते तो हालात और ज़्यादा ख़राब होने थे। लगता है कि ये एक मोहलत दे रहे हैं, वक्त दे रहे हैं कि देखिए हम यहाँ पर आए हैं, एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, हमारी डिमांड्स को माना जाए। अब क्या काजी फाइसा साहब इस्तीफ़ा देंगे या उससे पहले पहले ये फैसला मनसूख करेंगे, क्या होगा? और इसमें यह भी पता चल रहा है कि कुछ उलमा ने जाकर काजी फाइसा साहब को यह बात समझाने की कोशिश भी की कि यह फैसला दुरुस्त नहीं है, लेकिन काजी साहब जो हैं वो बात नहीं माने। अब तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मार्च रेड जोन पर गेट पर इसको रोका गया, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बढ़ने से रोकने के लिए पुलिस ने शेलिंग की। फिर जब ये वहां से जाने से रुक गए सुप्रीम कोर्ट की तरफ, तो फिर शेलिंग भी रुक गई। मुजाहिरीन डी चौक से लेकर एक्सप्रेस चौक तक मौजूद हैं। आप सोचिए कहां से लेकर कहां तक मुजाहिरीन हैं। अच्छा, इसके साथ एक और जो एहतजाज की बात हो रही है वो है 22 अगस्त को तहरीक इंसाफ का एहतजाज। उसके लिए प्लानिंग मुकम्मल है। अब तहरीक इंसाफ कह रही है हमने बड़ी दफा इजाजत और
قانون کی بات کی لیکن حکومت نے ہر دفعہ روڑے اٹکائے ہیں، ہم عدالتوں کا رخ کر چکے ہیں، اب اس دفعہ ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جماعت اسلامی نے جو کیا اور ان کے اپنے کارکن وہاں بیٹھے رہے کہ جی یہ حکومت دھوکہ دے رہی ہے، اب وہ جماعت اسلامی دوبارہ اٹھ رہی ہے، اور نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، اور مذاکراتی کمیٹی کا اگلے چند روز میں کہا گیا کہ جی لاہور اسلام آباد ملاقات ہوگی، ملاقات میں معاہدے سے متعلق عمل درآمد کے حوالے سے جائزہ لیا جائے گا۔ یہ بات چیت میں اتفاق ہوا ہے کہ جو معاہدہ ہوا ہے اس پر آگے بات ہوگی، یعنی بجلی کی قیمتیں کم کرنے پڑا۔ اب ظاہر ہے کہ یہ بات کی جائے گی دیکھیں ہم نے تو قیمتیں کم کر دی ہیں، پنجاب میں 14 روپے کم کر دی گئی ہے، اور وہ 200 سے لے کر 500 یونٹ کے درمیان جو لوگ ہیں ان کے لیے ہے 7% کے لیے۔ اب جماعت اسلامی کیا اس کو دیکھے گی؟ وہ تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں جی سندھ کے لیے بھی کیا جائے، جبکہ اس پر محسن نقوی نے کہا جی آپ کے حافظ صاحب کہاں ہیں؟ تو انہوں نے لیاقت بلوچ نے کہا جی حافظ نعیم الرحمان پورے ملک میں دورے کر رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہم معاہدے پر عمل درآمد کروا کر چھوڑیں گے۔ تو اس پر محسن نقوی صاحب نے کہا جی شہباز شریف عوام کو ریلیف دینے اور عوام کی مشکلات میں کمی لانے کے حوالے سے بڑی تیزی سے کام کر رہے ہیں، اور شہباز شریف بڑی تیزی سے چل رہے ہیں اس طرف، اور اس کو کوشش کر رہے ہیں کہ معاملے کو کس طرح سمیٹا جائے۔ تو میرے خیال سے تو لالی پاپ ہے، کسی بھی صورت میں کوئی بجلی سستی نہیں ہونے والی، بلکہ اس معاہدے کے ساتھ ہی بجلی اور مہنگی کر دی گئی تھی۔ بہرحال جماعت اسلامی نے جو بہتر سمجھا انہوں نے کیا، اور وہاں سے اٹھ کر وہ چلے گئے تھے۔ اب دوبارہ دیکھیں کب آتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں اب جس طرح سے مظاہرین آئے ہوئے ہیں، یہ احتجاج کر رہے ہیں، ان کو احتجاج کی اجازت ہے، تحریک انصاف کے لوگ آئیں تو ان کو یہ کیا جاتا ہے وہ کیا جاتا ہے، تو اب اس پر بھی ایک بحث شروع ہو گئی ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ چونکہ ایک مذہبی معاملہ ہے، یہ بنیاد ہے عقیدے کی، مذہب کی، تو اس پر تو بات ہی کچھ اور ہے۔ تو حکومت اگر اس پر ذرا سے بھی کوئی یہ کہیں کہ ہائی ہینڈنس دکھائے گی تو معاملہ اور زیادہ گڑبڑ ہوگا، جبکہ حکومت تو خود کہہ رہی ہے کہ اس فیصلے کو منسوخ ہونا چاہیے، یا کم از کم ان کے لوگ کہہ رہے ہیں۔ نون لیگ کی طرف سے حنیف باسی نے کہا ہے حکومت کی کوئی سٹیٹمنٹ اس پر اس طرح سے نہیں آ رہی، یعنی عطا تارڑ آئیں، شہباز شریف آئیں، وہ اس پر بات کریں، وہ خاموش ہیں، مریم نواز صاحبہ خاموش ہیں، نواز شریف صاحب خاموش ہیں، ان کا کیا موقف ہے، ان کو بھی اس بارے میں بات کرنی چاہیے، سامنے آنا چاہیے۔ تو یہ ایک بالکل اور طرح کی چیز ہے۔ باقی جہاں تک بات ہے تحریک انصاف کی، تو اس کے ساتھ تو اور ہی سلوک ہونا ہے، کہ کہا جائے کہ جی یہ چونکہ مذہبی ہیں اس لیے ان کو نہیں کہا جائے گا، اور تحریک انصاف کے ساتھ اور سلوک ہوگا اس بنیاد پر کہ جی وہ سیاسی ہیں، یہ مذہبی ہیں۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ ان کا ایک جو یہ کہیں ووٹ بینک تحریک انصاف کا زیادہ ہوگا، لیکن ان کا حلقہ چونکہ مذہبی ایک معاملہ ہے تو اس پر جذبات اور طرح کے ہیں، تو لہٰذا یہ بہت ہی زیادہ سینسٹیو ہے، تو اس پر اس طرح سے نہیں کیا جا سکتا جو تحریک انصاف کے ساتھ سلوک ہوتا ہے، اٹھاؤ پکڑو لاپتہ کرو، جو مرضی کرتے رہو، کیسز میں دکھیلو۔ یہاں حکومت اس طرح کی حرکت کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ تو اس کی وجوہات جو بھی کہیں کہ جی ہاں جی یہ لوگ ایک مذہبی طور پر پھر جذبات اور طرح ہو جائیں گے، تو بہرحال حقیقت یہی ہے کہ یہ معاملہ اور تحریک انصاف کا معاملہ فرق ہے۔ تو وہاں تحریک انصاف کے ساتھ حکومت جو مرضی کر سکتی ہے وہ کرتی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ جو اس معاملے پر خبر ابھی تک جو لیٹسٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپارا چوک سے ڈی چوک تک احتجاجی پہلے مارچ ہوا، اور بہت بڑی تعداد میں کارکن پہنچے یہاں پر، ہزاروں کی تعداد میں، اور تحفظ ختم نبوت مارچ کے شرکاء کا تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے، اور مظاہرین مبارک ثانی کیس کے فیصلے میں چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کی جو یہ فیصلے کی تفصیل تھی، اس میں اس کے متعلق جو نقطے تھے کہ جی 4 دیواری کے اندر وہ تبلیغ کر سکتے ہیں، اس کی مخالفت کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کو فوری طور پر اس فیصلے کو واپس لیا جائے، منسوخ کیا جائے، اور قاضی فائزہ صاحب استعفیٰ بھی دیں۔ یہ اس وقت لیٹسٹ ہیں۔ باقی تحریک انصاف کہہ رہی ہے حکومت کے خلاف ملک گیر مہم کا جلد اعلان کر دیا جائے گا، تو اس طرف چیزیں بڑھ بھی رہی ہیں۔ اور ابھی یہ بھی خبر آئی کہ اسد قیصر صاحب تحریک انصاف کے سینئر رہنما نے پشتون تحفظ موومنٹ کے سربراہ منظور پشتین سے ملاقات کی ہے، اور منظور پشتین کا پی ٹی آئی مرکزی قائدین سے ملاقات کے بعد 11 اکتوبر کو ہونے والے جرگے میں پاکستان تحریک انصاف کو شرکت کی دعوت۔ تو کے پی میں ایسے نظر آ رہا ہے کہ تمام جماعتیں، چاہے جے یو آئی ہے، چاہے تحریک انصاف ہے، پشتون تحفظ موومنٹ ہے، جماعت اسلامی ہے، جو بھی ہوں، اچکزئی صاحب ہوں، جن کا بھی ووٹ بینک ہے وہاں پر، تمام جماعتیں اس وقت بالکل ایک طرف نظر آ رہی ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا تو وہاں پر ویسے ہی کباڑا ہو چکا ہے، ختم ہو چکی ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی اہم اور سوچنے کی بات ہے کہ پورے صوبے میں 99% آپ بھی سمجھ لیجئے جن کا ووٹ بینک ہے، کیونکہ 70-80% تحریک انصاف کا ہے، باقی دیگر جماعتوں کا ملا لیں،
نون لیگ اور پیپلز پارٹی تو فارغ ہیں. حتیٰ کہ عوامی نیشنل پارٹی میں بھول رہا تھا, عوامی نیشنل پارٹی کا بھی آپ دیکھیں سٹانس تو ان کا ایک طرح سے نظر آ رہا ہے اور یہ بہت زیادہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتے جا رہے ہیں. حتیٰ کہ ایک سیٹ ایسی نکالی کہ جی وہ ANP نے تحریک انصاف سے زیادہ آگے جا کر اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کی تو جی اس لیے وہ وہاں پر جیت گئے ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا خطرناک رجحان ہمیں نظر آ رہا ہے خیبر پختونخوا میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.